الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم هذه هدية في سماحة قدسها سيدتي ومولاتي ومولانا حسين بن علي ومولانا حجة ابن الحسن العسكري عليهم الصلاة والسلام اللهم اجعلنا عندك وجيها بالحسين بحق الحسين في الدنيا والآخرة آمين سارے آنکھو واكتبنا من زوار الحسين واشرنا في زمرة الحسين وارزقنا شفاعة الحسين اللهم عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف نبيك اللهم عرفني نبيك فإنك إن لم تعرفني نبيك لم أعرف حجتك اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك زللت عن ديني يا رب محمد وآل محمد أجل فرج قائم آل محمد وصل على محمد و آل محمد اپنے پرسے دی قبولیت واسطے صلوات پڑھ چھوڑ اے چوپی وے ایک کھولو او تمام مرحومین جنہ دی اولاد پاک ذکر اچ موجود ہے یا پہنچ رہے انہاں دی بخشش مغفرت بانیان دے مرحومین دی مغفرت اور بلندی درجات انہاں دے مال رزق اولاد دی برکت اور انہاں دی مخصوص دعاواں دی قبولیت واسطے صلوات پڑھ چھوڑ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم جائیں دی رہی اتسر وین دے ہیں انہیں آمان دا جائیں کچھ اتنا شوق ہے ایک اتنی صلوات پڑھو اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم اگے آمانجو جی اگے آگے جو اگے آجو اگے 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 آجو وقت پیچھے ہاتھ اتاراں ترٹسن یا غیاس المستغیسین یا ملجا العاملین نشکو الیکا فقد نبینا وغیبت ولینا وقلت عددنا وكثرت عدونا وشدة الفتن بنا وتدهور الزمان وتدهور الزمان علينا صل على محمد اللهم صل على محمد و آل محمد و اجل فرجهم و السلام على آله الذين اذهب الله عنهم الرجس و طهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد و آل محمد و اجل فرجهم ولعنة الله على أعدائهم وظالميهم وقتلتهم ومخالفيهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم من يوم ظلمهم بشمار إلى يوم الدين وبعد يوم الدين وَإِلَىٰ أَبَدِ الْعَابِدِينَ وَرَحْمَةُ اللَّهِ عَلَىٰ أَحْبَابِهِمْ وَشِيَّتِهِمْ وَمَوَالِيهِمْ وَمُحِبِّيهِمْ أَجْمَعِينَ أَمَّا بَعْدُ فَكَدْ قَالَ اللَّهُ الْكَرِيمُ فِي كِتَابِهِ الْمَتِينَ بسم اللہ الرحمن الرحیم وما آتاکم الرسول فخذوہ صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم کریم اللہ چار دا معصومین دے پاک خاندان دا صدقہ مظلوم امام دے ذکر دیوی چی صفحہ ذاتے
تمام پر صداران امام مظلوم دا آیا قبول فرما جرے گھران کو چھوڑ کے آئین انہا حویلیاں تے اپنی رحمت دا نزول فرما جتنی دعاوں لے کے آئین انہا کو قبول فرما میرا اللہ سارے وارث دا ظہور جلد فرما مرجعیت دی محافظت فرما مظلوم امام دا ذکر پڑھن والے نوکران حسین کو حفظ و امان نصیب فرما ذکر دی صف ادا وچھاون والے بانیان اور وچھی ہوئی صف ادا کو سہاون والے عاشقان حسین کو صحت اور سلامتی عطا فرما سارے ملک دی محافظت فرما آمین سارے اخیراہیل شریف دی زندگی دراز فرما میرا اللہ این ذکر دے محباں کو آباد تے شاد فرما دشمنہ کو تباہ و برباد فرما ذکر والے اندھی زواری نصیب فرما جڑے سکھ دن مولا دائیو جیلم انہ کو مولا کربلا نصیب فرما میرا پاک اللہ سکو مکتب اہل بیت سنن سمجھان عمل کرن اور پھیلاون دی محبت عطا فرما مرن تو پہلے توبہ دی توفیق نصیب فرما سارے پڑھے ہوئے چند کلمات سادات مومنین مومنات دے پاکیزہ لمحات انہ دے ثواب درجات حسنات بانیان اور انہ دے معاونین منتظمین دے مرحومین کو عطا فرما جتنے سنن آئے ودن انہ دے مرحومین کو عطا فرما انہ دے درجات بلند فرما مال و رزق اچ برکت عنایت فرما میرا اللہ اولاد دیا حیاتی اندراز فرما آمن والا دیا دعا ماں کو مستجاب فرما اور اسا سارے اندھی ایک مشترکہ دعا ہے پہلی تھی آخری دعا ہے میرا اللہ دہاڑے کے آمد دے سیدان دی ڈاڈی دی شفاعت نصیب فرما آمین نئے آنکھیے اپنی آنکھی ہوئی آمین دی قبولیت واسے وہ صلوات پر چھوڑے اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرجوم ہر شہد وجود دی خوبصورتی اور بدصورتی دا اندازہ ایش خوبصورت ہے یا بدصورت ہے اچھی ہے یا اچھی نہیں اس دا اندازہ چہرے تو لایا ویندا ہے چہرہ بدصورت ہوئے تا آدھن دیکھن دی لوڑ کوئی نہیں تو جی چہرہ خوبصورت ہوئے تا آدھن مت وجود ہی میں سونا ہو سی اللہ دی ذات نے جی رسا کو دین عطا کیتا ہے اس دے مقدس وجود دنا ہے اسلام مجلس بندہ یوں جی پڑھے تو سادے اہل سنت بھرائے و دیوین تے ہوئی سون منجن تو گھاری جوان کے جمع تفریق کریں تو انہوں نے پتہ لگے جنہوں نے ذکر ایک قوم سارا سال مٹی تے بائے کے سن دیئے اللہ نے انہوں کو عظمت کتنی عطا کی تھی بسم اللہ سے وستے رہو سلامت رہو پڑھنے میں بھی پنجی منٹ جو رستے ٹائم زائے تھی گئی ہے رکاوٹ آ گئی ہے تو بہرحال وعدہ آئی پکا کرنا سوکھا ہوں دے وعدہ وفا کرنا اوکھا ہوں دے تو گزارے سے اللہ دی ذات نے ایسا کو مقدس دین جی عطا کیتا ہے اس دے وجود دنا ہے اسلام اس اسلام دی جائیں خوبصورتی دیکھنی ہوئے تو اس دے واسطے ضروری ہے جو اسلام دا چہرہ دیکھے اور اسلام دے مقدس چہرے دنا ہے مذہب اہل بیت بسم اللہ سے بس دے رہو تو ساں آباد رہو سلامت رہو اس مقدس چہرے دنا ہے مذہب اہل بیت اس دے مسخ شدہ چہرے اسلام دے بناوٹی جیلی دو نمبر ٹھیکے دار وہ دکھیں دے پہن جہاں دے بچ کچھ تو کچھ تار ہے مسلم غیر مسلم دی کوئی تمیز کوئی نہیں بھئی جیر آوے ہو کو رگڑی آو جی بم دھماکہ ہے گولیے خنجارے ماری کٹی چاہیے ہو ای بناوٹی اسلام دے جالی ٹھیکے دار پورے روح زمین تے اسلام کو بدنام کرن والے دسائیں پہن جو اسا مسلمان ہیں
اور بالکل ایہو نیاں مسلمانم جنا کربلا رسول دے بچڑے کو کٹھا ہے، وہی کلمہ پڑھ دیا، کافر نن، یہودی نن، مجوسی نن، عیسائی نن، غیر مسلم نن، یہ اگر اسلام دا خوبصورت چہرہ دیکھنا چاہنا ہے تو وہ مذہب اہل بیت، اور مذہب اہل بیت دی پہچان یہ ہے کہ اللہ دا کلام قرآن اور نبی دا کلام حدیث، انہاں دے بھی شک کرن والا کافر ہے، دائرہ اسلام تو خارج ہے، کلمہ پڑھے نہ پڑھے ہکا گال لے جی، جیڑے بندے کلمہ پڑھے ہویا بچاون ہے، اس دی شرط ہے کہ اللہ دے کلام بھی سارے کو مننا ہے اور نبی دیاں حدیثیں ساریاں کو مننا ہے، اللہ دے کلام کو قرآن آدن، نبی دے کلام کو فرمان آدن، حدیث آدن، جتنا وزن اللہ دے کلام قرآن دائے اتنا وزن نبی دے فرمان دے حدیث دائے، جتنا ضروری اللہ دا قرآن ہے اتنی ضروری نبی دا فرمان ہے، جتنا قیمت اللہ دے قرآن دیئے اتنی قیمت نبی دے فرمان دیئے، اور وہ اسا نہیں بنائی، اللہ بنائیے، اللہ فرمائے ما ینتکو عن الہوا، اے میرا حبیب مٹھا مدنی محمد اپنی مرضی نال نہیں بولیں دا، جو بولیں دا ہے پہلے میری مرضی ہوں دی، یہ بات محمد بولیں دا ہے، چلو اچھا ایک جملہ میں محنت نال سنا ماں، سارے کام خیمے دے اندر کیتے نیس، اپنی ابا خیمے دے اندر پوائیس، کبا اپنی خیمے دے اندر پوائیس، زرے خیمے دے اندر پوائیس، سارا اپنا لباس نبوت علی کو خیمے دے اندر پوائیس، جے لے دستار دا ٹائم آئے تا فرمائے علی آ باہر نکلا میں تے کو دستار پواما تے مجمع بھی دیکھے، دستار باہر ہوں آ کے پوائیس، جے لے نبوت رسالت امامت دے لباس اج ملبوس تھئیے، امامت رسالت تے نبوت دے لباس اج ملبوس تھئیے، نبیان دے سلطان فرمائے وانج ہونے اس کافر دا منہ بند کر تے جیرہ بیٹھائی نہ مجمع تو ساتھ بھولے دے پہ او چوپ آئی، انہاں چوپ راہ نہیں آئی ہے او چوپ آئی، پاک پیغمبر فرمائے اے ہون ویندہ پہ لگتا ہے میڈا بھیرا نہ ہے ایندے علی ابن ابی طالب، تھوڑی جو کچھ مرضی ہے تھوڑے دلی چے لکاؤ نہیں، اپنی مرضی تو سانسا ہو، اللہ دی مرضی میں محمد نے سہسا، ہر کہیں آپ بسم اللہ سے بس دے رہا ہو، ہر کہیں آپ نے ظرف دے مطابق جیرہ ظرف آئی بولا ہے، ان ہر کوئی متوجہ آئی بھئی اللہ دی مرضی کیا ہے، کون میں نہ پہ مصطفیٰ دی زبان رسالت متحرک ہوئی ہے، اور فرمائن بارد الایمان کلہو الالکفر کلہی، آج اللہ دی کائنات دے وچ سارے دا سارا ایمان سمٹ کے میرے بھرا علی دے مقدس وجود چاگے اے کل ایمان جا رہے آئے، بس دے رہا ہو حیدری، جیڑا انہا لفظاں تے نبولے نہ پیووے ساکو شاک پائیوے نہ بھئی کوئی ہر رہا ہو جائیے سادے آیا بیٹھا ہے چیز وہ جیتے ہوئے تے بولے نہ وارڈ تھی گئے میرے کھلے تھی گئے بارے لوگ آنے زندہ باد آدھے وادے نہیں دے دو چاہ دے وادے وادے مرد باد ہی آکھ سے میں انہاں دا ذکر کر رہے ہیں جیرے پہلی زندہ باد آن آج جی زندہ باد ان قیامت تک زندہ باد ہیں جی کلے ایمان جا رہے مصطفیٰ اللہ دی مرضی دے سائیے کلے ایمان جا رہے ما جن دے کونی لوا اپنی مرضی نال تک رہی بولے نہیں انہو اللہ وحی جو وجہ نہیں بولے دے پہلے اللہ دی مرضی ہوں دی بعد ہی محمد بولے دے کلے ایمان جا رہے ہیں اے جملہ ہون بھلسی تا نہیں اچھا ہک کڑی دو جی کڑی اس دیئے ہیں جو مسجد نبوی آئی
مجمع کھچا کھچ بھرے ہویا آئی، مصطفیٰ خوش بیٹھا آئی، گل مدینے دی سنا رہے ہیں، ایک زانو تے ابراہیم بیٹھا، دوسرے زانو تے حسین آئی، ایک زانو تے بیٹا، دوسرے زانو تے نواسا، میں پیا پڑھنا اللہ بیٹا بنا کے دیتا ہے، حسین بیٹا بنا کے دیتا ہے، ایک زانو تے ابراہیم، دوسرے زانو تے حسین، خوش بیٹھے مٹھا مدنی، آگے جبریل عرض کریں دے حبیب خدا، اللہ پیا فرمائیں دے آج جب ہوں خوش بیٹھے ہیں، تے دوئے بیٹے بہائی بیٹھے ہیں، تے اپنے پیارے نال بہائی بیٹھے ہیں، تے مجمع سونا جیاں بڑائی بیٹھے ہیں، پیچھے ہی خوشی دے عالم وچ ایک تو رکھ ایک میں کو دے، جیرے نہ بولے سی میں آگتا ہے پریشان ہے، یا وقت بیڑا ادھارا مانگ کے رکھی بیٹھے، بیڑے والے بندے نہیں بولے دے ہوندے، ہاں جی ایک تو رکھ تے ایک میں کو دے، پڑھنا میں بھی پنجی منٹ ہے، ایک تو رکھ ایک میں کو دے، مصطفیٰ نگاہ رسالت نال ایک مرتبہ ابراہیم دو ویکھیا ہے، دو ہی مرتبہ حسین دو ویکھیا ہے، تریجی دفعہ جبریل دو ویکھیا ہے، اور فرمایا جا ون کی میرے مالک کو آکھ مصطفیٰ بھی یاد ہے، ابراہیم دینا حسین بچانا، میں تیرا ایک منٹ ضائع نہیں کرنا چاہتا، اللہ تھانو سلامت رکھے، ذکر ہی ہوئے گی رہتے کچھ جنت گھنو ایسی، آپ آنج آکھ ابراہیم دینا حسین بچانا، جی رہے اگے بیٹھا ہی نا مجمع، انہیں آکے جی ترکھ نہیں بکی دی جا، جلدی نہیں بکی دی جا، کوئی صلاح دی جا رکھی ہو بیا، انہوں گھر جو بیسے ہوتے وہی تو بیٹھی ہیں نا، آئے آج کل آلیاں تو چیف آف اسٹاف ہوئی ہیں، انہیں دے جرات ہے جو مرد اپنی مردی دے باہر کو گال کر آوے، ووٹ دی گال نہیں رشتہ ہی نہیں کران دی دیا، تے کو آکھا کہیں جو ہاں کر رہے ہیں، آئے ہاں، لیکن اگر اس حویلی تے حکمرانی ہے چودہ دی، جی میں علم لائی کھڑا ہے چودہ دا، نسبت بنائی ودہ چودہ دا، توالے ہی آپ پہلی دا نوکر ہو سی، او زہرہ دی کنیز ہو سی، اندے گھارت ہومن والی اولاد بیٹا اکبر دا نوکر ہو سی، بیٹی زانی زہرہ دی کنیز ہو سی، بس دے رہا ہو تُسا سلامت رہا ہو، اے داری ذکر حسین بھی عبادت سمجھ کے کر دے آئے، اور فکر حسین بھی مقصد سمجھ کے کر دے آئے، اگر یہ نہ ہوں دے گمراہ تھی ونجوا، آسان نہیں پتہ نہ لگے یزید کون ہے تے حسین کون ہے، اے اس چودہ دے گھرانے دا احسان ہے جنہ سن مارے فت عطا کی تیے، اچھا ونج آکھ ابراہیم دینا حسین بچائنا، مجمع آکھے جی ترکھ چکی دیوے جلدی چکی دیوے، کوئی صلاح دی جہاتا رکھی ہو گیا، ساڑے اکل جیڑی آن دی پہیے ہوتا ہی ہے، جو ابراہیم تو ہرا سکا پوتر ہے، حسین بیٹی دا بیٹا ہے، ابراہیم تو ہرا سکا بیٹا ہے، بلا واسطہ بیٹا ہے، حسین بل واسطہ بیٹا ہے، ابراہیم پوتر ہے، حسین نواز آئے، فرمین انتانو کیا پتا حسین کون ہے، آج میرے سامنا چاہنا میں حسین کو کیوں بچائے، اے او آدھیان نواز ہے، اللہ نہیں آگا جدہ کورا تے کرنی آئی لانت تے آخری فائر راؤنڈ جدہ استعمال کروامنا آئی اللہ دی ذات نے غیر مسلمان دے سامنے میدان مباہلہ چا اتا اللہ فرمایا اے محمد ان میرے قرآن نال کم نہیں بھی بندا ہن وانج میدان دے وچ جھوٹا تے کرنی اے لانت انہاں کو آکھ تساں اپنے بیٹے گھننا ہو میں محمد اپنے بیٹے گھننا نا بسم اللہ حیدری بسم اللہ حیدری اے چبل حسین کو محمد دا بیٹا مننے نہ مننے خدا جو منے دا ہے
ਅੱਛਾ ਵਾਲੀ ਹੋਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਵਜਾ ਦੁੱਖ ਰਹਿ ਵੇ ਸੀ ਜਲਦੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਥੋਆ ਕੋਈ ਮੈਂ ਜ਼ਾਕਿਰ ਦੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੋ ਸੀ ਇਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਰ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਬਕਾਇਆ ਬਚਾਈ ਮੈਂ ਨਾ ਇੱਕ ਹੀ ਤੀ ਆ ਪੜ ਸਕਦਾ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਇਸ ਗੁਲਸ਼ਨ ਕੋ ਬਦ ਨਜ਼ਰਾਂ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਤੂੰ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰੱਖੇ ਹਸਨ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਆਇਤ ਮੁਬਾਹਲਾ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਤੇ ਬੇਟੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇਨ ਆਏ ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਬੇਟੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇਨ ਅੱਲਾ ਜੋ ਆਖ ਹੈ ਆਪਣੇ ਬੇਟਿਆਂ ਨੂੰ ਗੇਨਵਾਂ ਤੇ ਗੇਨਗੇ ਹਸਨ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਬੇਟੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇਨ ਆਏ ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਇਹ ਘਰਾਣਾ ਸਾਰਾ ਰਾਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਰਾਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਮੁਹੱਬਤ ਵੀ ਰਾਜ਼ ਹੈ ਕਰਬਲਾ ਹੀ ਰਾਜ਼ ਹੈ ਇਕ ਹਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਸਕਦਾ ਉਹ ਸਮਝਦੀ ਜਿਹੜਾ ਆਸ਼ਿਕ ਹੁਸੈਨ ਹੋ ਸੀ ਬੇਟੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇਨ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਰੂਹ ਨਾਲ ਆਏ ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਭੇਜਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਹ ਕਾਦਰ ਹੈ ਉਹ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮਸ਼ਵਰੇ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦਾ ਸਲਾਹ ਦਾ ਪਾਬੰਦ ਨਹੀਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਆਪ ਮਾਲਿਕ ਹੈ ਜੇ ਅਗਰ ਉਹ ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਭੇਜੇ ਹੋਏ ਬੇਟੇ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਘਰ ਭੇਜਿਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਭੇਜ ਸਕਦਾ ਭੇਜ ਸਕਦਾ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਘਰ ਨੇ ਭੇਜੇ ਬੇਟੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਹਨ ਭੇਜੇ ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਨੇ ਕਿਉਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਸੁਲਤਾਨ ਬਣਾ ਕੇ ਖਤਮੁਲ ਮੁਰਸਲੀਨ ਦੀ ਮੋਹਰ ਲਾਈ ਇਸ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਸੁਲਤਾਨ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਬਣਾ ਛੋੜਾ ਸਿਆਕਸ ਤੂੰ ਆਖਰੀ ਨਬੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਬਾਅਦ ਨਬੀ ਨਾ ਸੀ ਅਗਰ ਹਸਨ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਜਿਵੇਂ ਬੇਟੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਹਨ ਆਉਂਦੇ ਵੀ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਘਰ ਤਾਂ ਦੋਨੋਂ ਨਬੀ ਆਉਂਦੇ ਚਲੋ ਸਾਰੇ ਤਾਂ ਬੋਲ ਗਏ ਇੱਕ ਦੋ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਇਹ ਕਾਫਲਾ ਸੋਹਣਾ ਤਰੁੱਟੇ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਬਈ ਰਹਿਣਾ ਅੱਬਾਸ ਅਲਮਦਾਰ ਜਿਹਦਾ ਸੁਨੀ ਸ਼ੀਆ ਅਲਮ ਘਰ ਤੇ ਲਾਈ ਪੈਣ ਇਹ ਆਇਆ ਉਮੁਲ ਬਨੀਨ ਦੀ ਝੋਲੀ ਚ ਬੇਟਾ ਬਤੂਲ ਦਾ ਹੈ ਵਾਹ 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 ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਬੁਲੇ ਆਇਆ ਉਮੁਲ ਬਨੀਨ ਦੀ ਝੋਲੀ ਚ ਬੇਟਾ ਬਤੂਲ ਦਾ ਹੈ ਜੈ ਉਮੁਲ ਬਨੀਨ ਦੀ ਝੋਲੀ ਚ ਭੇਜਾ ਹੈ ਉਹ ਖੁਦਾ ਬਤੂਲ ਦੀ ਝੋਲੀ ਚ ਭੇਜ ਸਕਦਾ ਹੈ ਨਿਸ ਭੇਜਾਈ ਵਾਸਤੇ ਅਗਰ ਬਤੂਲ ਦੀ ਝੋਲੀ ਚ ਆਉਂਦਾ ਅੱਬਾਸ ਇਮਾਮ ਆਉਂਦਾ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ 14 ਦਾ ਸਦਕਾ ਹੈ ਉਹਨੇ ਆਖੇ ਤਰੀਕ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਜਲਦੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਚਾਹ ਸਾਈ ਫਰਮਾਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਆ ਪਤਾ ਹੁਸੈਨ ਕੌਣ ਹੈ ਤਵੱਜੋ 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 ਮਜਮਾ ਸਾਹਿਬ ਹੀ ਆਂਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਆਈ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਮਸਜਿਦ ਆਈ ਨਬਵੀ ਖਿਤਾਬ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਸੁਲਤਾਨ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਆਜ ਸਮਝਾਵਾਂ ਉਹ ਕਿਤਨੇ ਤੱਕ ਸਮਝਾਵਾਂ ਕਿਤਨੇ ਤੱਕ ਸਮਝਾਵਾਂ ਕਦਾ ਸਮਝੋ ਇਬਰਾਹਿਮ ਕੋ ਬੇਟਾ ਸਮਝ ਕੇ ਦੇਂਦਾ ਪਿਆ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਦੀਨ ਸਮਝ ਕੇ ਬਚਾਈਦਾ ਪਿਆ ਜਿਹੜੇ ਇਬਤਦਾ ਚ ਆਏ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਵਾਜਬ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਧ ਚ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਛੁੱਟੀ ਜਿਹੜੇ ਇਬਤਦਾ ਚ ਆਣ ਉਹਨਾਂ ਬੋਲਣਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਔਰ ਇਹ ਆਈ ਸੱਚੀ ਮੁਹੱਬਤ 14 ਦੀ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਨਾਲ ਥਕੇੜੇ ਲਾਏ ਹੋਏ ਨੇ ਹੈਂ ਦੁਨੀਆ ਵਾ ਮਾਫੀਆ ਬੋਲ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਬੰਦੇ ਦੀ ਤੱਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੀ ਸੀ ਫਰਮਾਇਆ ਨੇ ਇਬਰਾਹਿਮ ਕੋ ਬੇਟਾ ਸਮਝ ਕੇ ਦੇਂਦਾ ਵੀ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਬੇਟਾ ਸਮਝ ਕੇ ਦੇਂਦਾ ਵੀ ਹਾਂ ਇਬਰਾਹਿਮ ਬੇਟਾ ਸਮਝ ਕੇ ਦੇਂਦਾ ਵੀ ਹਾਂ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਦੀਨ ਸਮਝ ਕੇ ਬਚਾਈਦਾ ਵੀ ਹਾਂ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਹਰ ਆਇਤ 'ਤੇ ਈਮਾਨ ਰੱਖਣਾ ਵਾਜਿਬ ਨਬੀ ਦੇ ਹਰ ਫਰਮਾਨ 'ਤੇ ਈਮਾਨ ਰੱਖਣਾ ਵਾਜਿਬ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇੱਕ ਆਇਤ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਵੀ ਲਾਂਤੀ ਹੈ ਨਬੀ ਦੀ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਵੀ ਲਾਂਤੀ ਹੈ ਇਹ ਅਕੀਦਾ ਸਿਰਫ ਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਨਹੀਂ 73 ਫਿਰਕੇ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇੱਕ ਆਇਤ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਬਣਨੇ ਤਾਂ ਕਲਮਾ ਵਹਿੰਦਾ ਹੈ ਨਬੀ ਦੀ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਦੇ ਮੁਨਕਰ ਬਣਨੇ ਤਾਂ ਕਲਮਾ ਵਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਲਮੇ ਕੋ ਤਾਂ ਹੁਣ ਹਰ ਕੀਮਤ 'ਤੇ ਬਚਾਵਣਾ ਹੀ ਬਚਾਵਣਾ ਹੈ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਹਦੀਸਾਂ ਹੀ ਸਾਰੀਆਂ ਮੰਨਣੀਆਂ ਹਨ ਅੱਲਾ ਦੀਆਂ ਆਇਤਾਂ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਮੰਨਣੀਆਂ ਹਨ ਹੈਂ ਜੀ ਨਬੀ ਖੰਦਕ ਵਿੱਚ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲੀ ਕੁੱਲ ਈਮਾਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ
اتھے مسجد نبی فرما رہے حسین کل دین ہے، اے محمد دی مرضی نہیں اللہ دی مرضی ہے، اے مولوی زاکر تے شاعر دی محنت نہیں آ، اے تیرا ور کئی منی پے اجمیر شریف والا دین است حسین ہوندی تمانچا، دین است حسین، دین پناہ است حسین، بیٹا کل دین ہے، باپ کل ایمان ہے، یہ ساری زاکری تے شہری نہیں، یہ تیرا دین تے ایمان بچاونا ہی واجب ہی آ، بیٹا حسین ہے، باپ علی ہے، بیٹا کل دین ہے، باپ کل ایمان ہے، ول بھی آدا بیٹا کل دین ہے، باپ کل ایمان ہے، سارے واسطے نمن اپنی قبر دی خیر منا، تیری قبر یسا نہیں سمنا تے ملہ ہی نہیں سمنا، ہاں بیٹا کل دین ہے، باپ کل ایمان ہے، بیٹا حسین ہے، باپ علی ہے، ساری صحت اثر نہ پوسی گل پلے بن کے گھر ونے، اگر گھر سنے تو پلے بنے، جیرا بیٹے کو نہ مننے او بے دین بڑھویں دے، جیرا باپ کو نہ مننے بےمان بڑھویں دے، بسم اللہ سے بسم اللہ سے بسم اللہ حیدری اللہ اکبر یا رسول اللہ حیدری بسم اللہ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد واجل فرج ہوں تھوڑی آنکھاں دے احترام اچ، میرے ٹائم پتہ نہیں اگو میں سفر کیویں کرنا ہے، تھوڑی آنکھاں دے احترام اچ میں جملہ پڑھدا مصائب دا، اللہ دی ذات تھانوں سلامت رکھے، چوداں دا صدقہ دین مصطفیٰ دی زبان فرما گئی ہے، حسین کل دین حسین، میں حسین بچائیں دا بھی ہاں، بعد کل دین دے اوکھی بنی دے اوکھو حسین بچائی سی تو حسین بچا کے دکھائے، دین تے جلے اوکھی بنی ہے باقاعدہ طور تے نانے دے کول گئے تے آکے سے نانا اللہ دا دین نہیں پیے بچدا، پامال تھی وان لگے تے کو ٹوریاں تھی گئے 50 سال، تیری شریعت اللہ دا دین پامال پیا تھی دے، نانا میرا الوداع اسلام ہو بھی میں وطن چھوڑی وینا، تیرا وطن مکہ آئی جدہ چھوڑ کے ٹورن لگائیں موڑ موڑ کے ریدھا ہیں ٹھنڈے سائی بھرے نہ ہیں، تیری آنکھاں میں وستیار تیری حالت کو دیکھ کے اللہ تیرے نال وعدہ کیتا آئی، قرآن مجید دی آیا تھے محمد گھبرا نہیں چادریاں واسطے وینا بین ولا تے کو فاتح بنا کے مکہ جگہ نہ سا، لیکن نانا تیرا وطن چھوڑنا ہو رہا ہی میں ڈا ہو رہے بیا کو ولی نہ ولی، نانا میں کوئی نہیں ولڑا، تو سن کے رو پے ہو آپ بھی رننا ہے، یہ نے اکھا رو پو میں نو گجیاں نہیں رانی ہیں، گھر جو آئے تھے نیٹھے آدھی بھائیوال آدھی یہ بابے تو میں جھولی چاکھا آئی تو آدھی بھائیوال ہے، یہ میں آدھی بھائیوال آنتے ہو تو کلہ کیوں رو اندر آئے گا، میں کو دسا آدھے اممہ دی جائی دین تے اوکھی بن گئی ہے، اگے مسائب دے پہاڑ تے نو محاس تو وہاں اوکھیں، فرمائیں یہ گھبرانا کیوں ہیں، وہ نو اندہ سائی دو ہے ایک تو گننے چاہ ایک میں کڑے میں آدھے اممہ دی جائی جے دویں برابر ہوئے نہ تھا ونڈ میں کر رہا مجبوری میں دی یہ ہے جو ایک سوکھا ہے ایک آوکھا ہے، آدھے نا کر دھکی انگلہ بھینی دے دلہ تو پوچھ رہی تھی بھیرا ماں دی محبت کتنی ہوں دیئے بست رہو آباد رہو آباد رہو، اللہ انہا حتہ کو کہیں کمینے دا محتاج نہ کرے، جیرے غم حسین جی بلند تھی نے نکہ وستی ہیں ممبر دی قسم ہے جیلے آکھ ہے سنا ہاں بھینی دی دلہ تو محبت بھیرا ماں دی پوچھ رہی تھی کیوں چھکی انگلہ کریں سوکھا تو گھنچا اوکھا میں کڑے رو کیا دے بات بند کر چھوڑیا ہون سونی سہی سوکھی کر بلائے تے اوکھی شام واہ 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 اوکھی شام جلے آکھا سنا سوکھی کر بلائے تے اوکھی شام میرا دے گالج بھائی پاکیا دیا نہ کر چھکی انگلہ کر بلا جانے تو جان شام جانے میں کلی جانا دیرا تیرے نالو سے بھینی میں دے نالو سے مرد تیرے نالو سے بچے میں دے نالو سے کربلا جانے تو جان شام جانے
میں جانا والا دی کربلا والے 6 گھنٹے تیرے نال ہوں سر، شام والے 9 گھنٹے میرے نال ہوں سر، اللہ اکبر، صحت مند تیرے نال ہوں سر، بیمار میرے نال ہوں سر، واہ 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 ہیں ہاں اے دکھے ون جے لگی تے نا مدینے بسم اللہ کرو وستے رہو آباد بسم اللہ کرو بسم اللہ کرو وستے رہو آباد رہو ہیں آ گئی کربلا راز ہے راز صرف عاشق حسین ہی سمجھ سکتے کربلا کو آوت ڈامی دے ڈل دی دیگر کو بھرا لتھا اوکھا ہے یار ہندے ڈل دے دوپار کو بھین چڑی اوکھی اللہ تعالی ہے کو قبول فرماوے تیرا چھیما امام فرمائیں دے یہ جی رہائی نکل دیا نا چیخا مرے نیا مسائب دیش آواز نکل دے چھیما امام فرمائیں دے اللہم ورحم اللہ سرخت اللہ تی اخرجت لے اجلینا میرا اللہ انہا چیخان دے رحم فرما جی رہی سارے دکھان دے بچ نکل وے نیا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دا محرم دی بردی دی کر کو بھیرا لتھاوک ہے یہ لفظ جرے کو روح القدس دی تائی دے کو جتا لتھا ہے اتھا کٹھا نہیں استاد معظم ملک سے براہ فرمائنے اس واسطے جو جتا لتھا ہے نا اون جا تو سجدے علی جا دور آئی وہاں سید کو ٹورنا پائے گئے تو ٹورا کی میں اٹھ دا تے باندھا ہے ادب دی ذاکری چھ لفظ آگ چھوڑا ہاں وہ سخت لفظ نہیں پڑھنے چاہی دی جنہ دن آن دی ہوئی ہاں جی رک ونجے اٹھ دا آپ آئی بلہن دی نانے دی امت آئی آئے یہ تا ہے تے کوئی جنت کے نویتی یہ تا معرفت ہوں دی میرے ماما دی جھولیاں تو روان دی ڈان سکھے بدے ہوئے نا انہیں لفظ آتے اشارہ کو سمجھ میں نا اٹھ دا تا آپ آئی جو سجدے علی جاہت آئی مجھنا سا لیکن بلہن دی نانے دی امت آئی بہرحال فاصلہ تھوڑا آئی لیکن گیا بہت اوکھا ہے ممبر دی قسم ہے جی دین دا کعبہ ڈھائے نا ہاں اون ماری ان تیرہ ضربہ ایک لفظ ہو رہے جی رہتا ہے بچہ کو یاد ہے بھرا اگر این رنگ نال کس دے پہ ہوئے انہوں نے دیا بھیڑی ستیاں نہیں پہیاں ہونی ہیں دروازے تھی کھڑ کے قرآن ہی لکھیں دیا ادھروں ہی دیں دیا ممبر دی قسم ہے آ دیا یا ما فی کم مسلم ان دوارے کوئی مسلمان کوئی نہیں اتنظر و تقتل ابو عبداللہ عمر ساتھ دے دا کھڑے میرا بھرا مریندہ پہ ممبر دی قسم ہے اسے غریب دا بابا مسجد کوفہ 19 رمضان کو ایک ضرب لگی آئی نا ابن ملجم حرام میں ایک ضرب ماری آئی تے بھاج پی آئی بھاج پی آئی نا ابن ملجم اتھا ایک ضرب ماری آئی تے کربلا 13 لگی ہے علی کو ایک ضرب لگی ہے اندھے مظلوم بچلے تو 13 لگی ہے یہ فرق دائی تو آپ جاننا ہے اتھا ابن ملجم ایک ضرب مار کے یہ واسطے بھاج پی آئی جو کو پک گئی علی دی 18 پترے کوئی نہ کوئی آوے سی کربلا اللہ سائے ضرب مرین دائی تے سجے ٹور پوندائی بھائی ضرب مرین دائی تے کھبے ٹور پوندائی ایک پک گئی اندھا ریہ کوئی نہیں میرے ہاتھ کو نپڑنا اللہ کوئی واہ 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 تو آنے پر سے قبول ہوئے تو آنے ہر قدم قبول ہوئے حسین دی ماں راضی ہوئے بسم اللہ کرنا تواری پر سے قبول ہوئے ہاں یہ تھا نپڑنا لکھو ہے نہیں اچھا تواری محبت کو دیکھ کے اگلا لفظ میں چھڑے نہ پیام اور چھڑے نہ پڑھنا ممکن ہے تُسا پہلی دفعہ سن رہے ہو ممکن ہے پہلے تُسا سنے آیا ہوئے یہ لے 13 ضربان دے بعد یہ حرامی اپڑ ہاتھ اٹھا بات ہے جیتا زہرہ کنگیاں لے دی آئی چاہ کے جو ٹو رہنا تھے پنجویں قدم تھے ویندہ پی آئی سیر اچھا چاہ میں رو دیکھیں میں تیرے نو کر رہا یہ ویندہ پی آئی پنجویں قدم تھے کمبدہ ویندہ آئی اگو ایک بیا حرامی آئے ہوں آکے ڈران دی جاہتا اتھا ہے جیتا ضربہ مرے دا رہے جیتا ضربہ مرے دا رہے اتھا تا نائے دردہ سجے ٹورپو نائے دے کھبے ٹورپو نائے ہون کیوں بتا دردہ کمبدہ کیوں بتا ہے آدھا کمبدہ بتا آنجلے میں تیرے ہوئی ضربہ مار کے چاہے نہ تے ٹورا میں دکانڈ پچھو وین آئے وہ حرامی پوچھے تے وین کیندہ آئی آدھا پچھا موڑ کے دیتے میں کو نظر نہیں آئی آدھا اچھا نظر نہیں بھی آئی وین تا داس آدھا وین ہکو آئے آدھا یہی میں دا گھار برباد کی تھی وین آئے اللہ تیرے ویڑے وزد رکھے صدقہ حسین دے پاک ویڑے دا ممبر دی قسم ہے وڈا اوکھا آئی کربلا دے حصہ حسین دا وڈا اوکھا آئی لیکن اندھے کل وعدہ اوکھا آئی بھیڑ دا حصہ آج لے اسے لوال بچیے کلی آخر آخر تے سوار کرائے تیرے چوتھے امام تیرے چوتھے امام دی ڈھا نکل گئے
آدھے پھپھی اما دستور تھا یہ جو مرد مستورا مسوار کرے آئے میری لچاری پھپھی اما تے کو سوار کراؤں نہ پائے گی ویلے سوار کرا گی دیتا نا اور اس ویلے ہاں بات کلی وال بچی ہے ناظرت یمینا و شمالا کہلے سجے دے دی آئی وال کھبے دے دی آئی یہ میدہ لفظ نفسیاتی کتاب اج نہ گولے سجے کھبے کون نے دے وہ دے دے جن کو کہندے آمن دا ہی لہو مجبوری بھی ڈاڑی ہوئے کہندے آمن دا ہی لہوئے وہ بندہ سجے دے دے تے کھبے دے دے علی دیدی کو یہ دی مجبور ہے سجے دے دی آئی مطا اکبر آن دا ہوئے کھبے دے دی آئی مطا غازی آن دا ہوئے اے ہاتھ جوڑی کنا سیر بیٹھے میں معاف کرے سو لفظ دکھے بھی ہے میرے کلو لفظ بڑھن دا کوئی نہیں قسمت علی دی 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 سجے دی ٹھس اکبر نظر نہیں آیا اکبر دا قاتل ہس دا کھڑا آئی کھبے دی ٹھس تغازی دے قاتل نچ دے و دیا نا دین کلی جو رہ گئی ہون چڑھ سے کیویں ممبر دی قسم ہے ایک ہاتھ اٹھ دی ملس تے رکھے سے دوجی انگل دا اشارہ بہتر دو کی تیس ایک ایک دن آچیں دیا یاد یا کن گیا ہوں میں کلی رہ گئی ہوں میں دے چڑا مڑا لکھوئے نہیں ہر کہیں دن آئے ایک ایک دن بچیں دیا یہ جہیں دا لم گھر تے لائی بیٹھا ہے جہیں لے ہوں دا بار آئے ایک دفع نہیں ترائے دفع اکلا مرے دی رہی ہے آدھ یا کن گئی ہے میں دال مالا بھرا مدینہ نہیں بھلدا تیزانو بڑھایا آئی اکبر محمل دا پردہ ہٹایا او میں کو پہمال دے وچ چڑا مڑا لے او دیکھو میں زینب کلی رائے بھلا ہونے مکانا قبول ہونے چڑی او کھیے بھیرا لتھا او کھائی بھیڑ چڑی او کھیے وال وال کھنا دھم بھیرا لتھا او کھائی بھیرا لتھے لان دی جا تو سجدے دی جا تے بھیرا گیا او کھائی لیکن بھیرا دا ونجنا سوکھے ایکو لگ گئے نے اتنے لمحے بھیڑ دا ونجنا او کھائے کیویں جیرے نیمنا لے ان بھیرانان باج بھیراوان دے گئیے نیمنا لے بھیرا دے قاتلان مجبوران بھولے دی گئیے اپنی مردی نال بھنجے آتا کربلا چو شام صدھا راہائی 700 میل تیرے سینے چو پتھر کوئے نہیں میں پوری محبت خلوص نال تیری نوکری بیا کرے نا اپنی مردی نال بھنجے آجی میں ہون زوار وینے تا منزل بڑھ دی آئی 700 میل نیمنا لے بھیرا دے سنگ دل کا تلال ولے ولا کے مرے دے رہن اپنیاں مردیاں تے دھرا دیا دیا کرو لے دے رہن 8 دربار 28 شہر پھرین دے رہن ہون پوچھ منزل کتنی بڑی ہے 1441 میل کاراں تے نہیں گئی بے پلانے اٹھ دی کانڈ تے گئی ہے ہاتھ نہ جڑو 3 دن تے 3 راتی بابو ساتھ کھڑی رہیے بھیرا جتا لتھائی سجدے دی جاتا ہی تو رہے ہون زینب جتا لتھیے ٹرنائی مسجد بنی امیہ جتا یزید دا دربار آئی فاصلہ کتنا ہے میں 4 دفعہ گیاں تو ہی گیا ہو سے آرام نار ٹردا گیاں میں کو لگن 4 منٹ جتا سا کو 4 منٹ لگ دیں دی اُبھرائے تا زینب ٹرنا شروع کیتا ہے ٹھلی دیگر آئی جلے جزید دربار آئے کیوں کیوں ٹر دی آئی اگو رہا نائی لفدا بدماشاں دی بھیڑ آئی آدھن جے کو ٹرن دوال نہیں آدھا اے باغی دی بنی بھیڑے بنی امیہ دیاں اڑتا دیاں علی دیاں دیاں تو بدلے گھلو سجدہ آدھی رد ودھیے آدھی مردی میں رونے جی میں تو کھڑا رونے آدھے رومہ نہیں کیا کرا مستور آئی